बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज हम अब्दुल जब्बार के सवाल से आगाज़ करते हैं। वो कहते हैं कि सर, जॉइंट फैमिली में बच्चों की तरबियत कैसे करें, चूँकि बड़ों की तरफ से बहुत दबाव होता है और वो दबाव ये होता है कि ज़रा सी बात वो कहते हैं तुम 2 लगाओ और इनको तमीज़ सिखाओ, पर ये 2 लगाने से और 4 लगाने से बच्चों को तमीज़ तो नहीं आती। अच्छा, दूसरा सवाल मिसेस अब्दुर्रहमान का है और ये सवाल मेरी ज़िंदगी का अनोखा और मुनफरिद सवाल। इससे पहले आज तक किसी खातून ने इस तरह का सवाल नहीं किया। इन्होंने पूछा है कि सर, मैं अच्छी सौतेली माँ बनना चाहती हूँ, क्या करूँ? तो जब ये सवाल मैंने पढ़ा तो मैं बेख्तियार मुस्कुराया। मैंने सोचा कि आज तक हमारे सोसाइटी में, मुआशरे में एक सौतेली माँ के साथ क्या क्या चीज़ें जुड़ी हुई हैं। नंबर 1, ये कम उम्र होती है। नंबर 2, ये इसके अपने बाल बच्चे भी साथ होते हैं। नंबर 3, ये जालिम होती है। नंबर 4, ये तवाज़न नहीं रखती। नंबर 5, ये बच्चों पे खाने का और पहनने का और ओढ़ने का, जो अपने बच्चे उनका ज़्यादा ख्याल रखती है और जो मर्द के बच्चे होते हैं उनका कम ख्याल रखती है। इसके साथ साथ एक और चीज़ भी इसके साथ जुड़ी होती है, सौतेली के साथ। हम कभी भी उसके साथ अच्छाई को वाबस्ता नहीं करते। अगर उसने बच्चों की तालीम अच्छी की, उसने बच्चों की तरबियत अच्छी की, उनकी शादियाँ अच्छी की, फिर भी कोई ना कोई ख़ानदान का फ़र्द और औरतें ज़्यादा ऐसा दिल दुखाने वाला जुमला कहेंगी कि बरसों के बाद भी आपका दिल कट के रह जाता है। आपको लगता है कि मेरी सारी जो की कराई मेहनत थी वो ज़ाया हो गई। तो मैंने सोचा मिसेस अब्दुर्रहमान को कुछ ऐसी बातें क्यों ना बताऊं कि जो मैंने ज़िंदगी में देखी और जिनके नतीजे में जब इनकी ज़िंदगी से 20 साल और गुज़र जाएं और उस वक्त ये बुढ़ापे की दहलीज पे बैठी हों और इनके माथे पे ऊपर जो बाल हैं वो सारे चांदी के हों, पर उस वक्त इनका जो चेहरा है, इनका जो माथा है, वो शिकनों से भरा हुआ ना हो। उस वक्त इनके जो पोते और पोतियाँ और नवासे और नवासियाँ इनके पास आएँ तो वो इनकी गालों पे, इनके माथों पे, इनके हाथों पे प्यार करें और वो दुनिया को बताने वाले हों कि ऐसी शानदार, ऐसी मतवाज़न और ऐसी उम्दा माँ भी हो सकती है। सो इट्स पॉसिबल इन दिस वर्ल्ड। हमने होते देखा है। वर्स्ट हम आमतौर पे याद रखते हैं, बेस्ट को हम सारे ही ज़ालिम में जल्दी भूल जाते हैं। किसी एक बुरी औरत की कहानी हम उस पर फ़िल्म भी बनाएंगे, ड्रामा भी बनाएंगे, पर 10 अच्छी औरतों की कहानियों पे हम कभी कुछ नहीं बनाएंगे। ये जो सौतीली माँ होती है, अगर ये चाहे तो चांद जैसे हीरे बच्चों को मट्टी बना के रोल दे, सिर्फ अपनी एक तर्ज अमल से। यहीं से आप अंदाज़ा कीजिएगा कि अच्छी और बुरी माँ होने में कितना बाल बराबर का फ़र्क है। अपने मियाँ के बच्चों की निगाह में और मियाँ की निगाह में और मियाँ के इज़्ज़ा वकारब की निगाह में अगर कोई औरत बुरी ना बननी चाहे तो फिर मियाँ के बच्चों को छोड़ दे। जो वो करते हैं, वो खाना खाना चाहे तो पका के दे दे, वो पहनना चाहे तो पहना दे, वो तमीज़ सीखना चाहे तो सिखा दे, वो सोना चाहे तो सोने दे, वो नहीं पढ़ना चाहे तो ना पढ़ने दे। जो असल माँ होती है वो 10 मौक़ों पे बुरी बनती है, चूँकि वो बच्चे की शख्सियत की जो बेल है उसको जंगली नहीं होने देती, साथ साथ उसकी ट्रिमिंग करती जाती, कभी प्यार से, कभी गुस्से से। तो उसका बच्चा हो या बच्ची एक शेप में रहता है, एक ऐसी बेल नहीं बनता कि जिसके कांटे सबको चुभें। वो उनकी ज़ुबान और बयान पे, वो उनके पहनावे पे, वो उनके मैनर्स पे, वो उनके आदाब पे, वो पढ़ाई के औकात पे, वो सोने के औकात पे, वो टीवी देखने के औकात पे, वो मेहमानों के आने पे रिएक्ट करने पे, वो दोस्तों की सिलेक्शन में, एक एक चीज़ में वो कॉन्शियस होती है और कभी ज़ोर से कभी प्यार से बताती है। पर सौतेली माँ अगर ये सारे काम ना करे तो कोई इसे पूछ नहीं सकता, पर उस घर की जड़ें और बुनियादें हिल जाएंगी एक नस्ल के बाद ही। वहाँ दुनिया के सबसे नाकारा, नाकाम और जो रद्दी किस्म की नस्ल है वो तैयार होगी। खातिन हज़रात, जब भी आप में से कोई शादी करे और दूसरी लड़की ब्याह के लाए तो ज़ाहिर है आपको उसको प्यार करना चाहिए। नौकरानी नहीं है वो, आया भी नहीं है। सो कभी ये मत कहिएगा कि मुझसे प्यार की तवक्को ना करना, ये बच्चे इनको संभालो। वो नौकरानी नहीं है ना, आप ख़रीद के लाए हैं। पहले दिन, पहले हफ्ते
پہلے شادی کے دنوں میں آپ کو خوب اس سے محبت کرنی چاہیے، پیار کرنا چاہیے، مان دینا چاہیے، اور پھر بتانا چاہیے کہ میری زندگی میں اب تم بھی امپورٹنٹ ہو، میں چن کے لایا ہوں، لیکن یہ میرے بچے، میری پہلی بیوی سے یہ فوت ہو گئی ہے یا ہماری اس کے علیحدگی ہو گئی ہے، تو یہ میرے بچے ہیں، پر اب ان کو ہم نے ہمارے بچے بنا کے پالنا ہے، ان کو ٹیک کیئر تم کرو گے، محبت تم کرو گے، تمہاری محبت اور تمہارے کسی حق میں کمی میں نہیں کروں گا، سو تمہارے پیچھے میں پروٹیکشن وال بن کے کھڑا ہوں گا۔ ان یاد رکھیے گا، کوئی اچھی سوتیلی ماں بننا چاہے تو جب تک مرد ساتھ نہیں ہوگا اکیلی نہیں بن پائے گی، یعنی اکیلی یا بال لے کے گول نہیں کرنے جا سکتے، آپ کو باقی لوگوں کا ساتھ چاہیے ہوگا۔ اسی طور پہ اس اکیلے مرد کو اپنی ماں کو اور اپنی بہنوں کو بھی بتانا اور سمجھانا ہوگا، آن بورڈ لینا ہوگا کہ یہ لڑکی جو میں لے کے آیا ہوں آپ لوگوں کے تعاون سے، یہ مقابلے کے لیے، خوار کرنے کے لیے، بے عزت کرنے کے لیے، الزام دینے کے لیے، یہ ان کی ماں نہیں ہے، پر ان کو ماں بنانا ہے۔ یاد رکھیے گا، کسی کوڑے سے، کسی سخت لفظ سے، کسی تلوار سے، کسی نیزے سے، کسی بھالے سے کسی عورت کو موم نہیں کیا جا سکتا۔ یہ دنیا کی وہ کمال جنس ہے کہ جو اس کا دل کرے تو سب کچھ، اپنا وجود اور اپنے احساس اور اپنی محبت اور اپنا مستقبل اور اپنا ماضی اور اپنا حال سب لٹا دے، اور نہ چاہے تو آپ اس کی ایک رتی برابر رائے نہیں بدل سکتے۔ یہ اس کی میک کا مسئلہ ہے۔ سو جب کوئی اچھی سوتیلی ماں بننا چاہے، اس کو اپنے میاں کو آن بورڈ لینا چاہیے، اپنی ان لاز کو آن بورڈ لینا چاہیے، اور پھر بچوں کے ساتھ بیٹھ کے، یہ ایک دن میں نہیں ہوگا، ایک ہفتے میں بھی نہیں ہوگا، یہ بچے ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں۔ بجلی کا کرنٹ چیک کرنے کے لیے ایک ٹیسٹر ہوتا ہے بچوں کے پاس، اور عزا و کارب کے پاس، وہ ہمیشہ ہوا کرے گا۔ آپ بولتے کیسے ہو، آپ پہنتے کیسے ہو، آپ پہناتے کیسے ہو، آپ پڑھتے کیسے ہو، پڑھاتے کیسے ہو۔ سو اچھی سوتیلی ماں بننا ہے تو پھر آپ کو اپنا وجود، اپنی خوشی، اپنی خوبصورتی، اپنی پسند اور اپنی ناپسند، اس کو نمبر 2 پہ کرنا پڑے گا، ان بچوں کو نمبر 1 پہ کرنا پڑے گا۔ وہ بچہ 1 ہے، بچے 2 ہیں، بچے 3 ہیں۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، دوسرے کے بچوں کو پالنا بہت صبر آزما ہوتا ہے، اور یہ دھیرے دھیرے ہی محبت سے آپ کی طرف پلٹیں گے۔ جب آ جاتے ہیں تو پھر بالکل اپنے بچوں جیسے ہوتے ہیں، لیکن اس بیچ میں اگر کوئی زہر ڈالتا رہے پانی میں تو ظاہر ہے پانی سارا زہریلا ہو جاتا ہے، زندگی اور ذہن بھی زہریلا ہو جاتا ہے۔ سب سے جو اہم چیز میں نے دیکھی ہے جو ان رشتوں کو بائنڈ کرتی ہے، اگر آپ کا دل مومن ہے اور آپ اپنے رب سے جڑے ہوئے ہو تو آپ کبھی اللہ کے سامنے شرمسار نہیں ہونا چاہو گے۔ دیکھیں، آپ کے دل کو تو کوئی نہیں جانتا، آپ کا دل ظلم کرنے پہ آمادہ ہے، دنیا نہیں روک سکتی۔ آپ ناانصافی کرنے پہ تل گئی ہیں، کوئی مائی کا لال، کوئی قانون، کوئی سماج، کوئی رشتہ آپ کو نہیں روک سکتا، پر ایک رب ہے، اس کی محبت، اس کی آنکھوں میں اٹھنے کی آرزو اور اس کے ہاں کامیاب ہونے کی آرزو، یہ آپ کی تنہائی میں، یہ بچوں سے ڈیل کرتے ہوئے، یہ اپنے سسرال میں، یہ میاں کے ساتھ آپ ہر وقت پھر نعرے لگانے کی بجائے ان بچوں کے ساتھ نہ صرف آپ سے ظلم نہیں ہوگا، نہ صرف آپ سے زیادتی نہیں ہوگی، نہ صرف آپ کی زبان سے وہ لفظ نہیں نکلیں گے کہ جو تیر کی طرح زہریلے اور تلوار کی طرح، بلکہ 2 دھاری تلوار ہوتے ہیں کہ دائیں بھی کاٹتے ہیں اور بائیں بھی کاٹتے ہیں۔ اے مسز عبد الرحمن، آپ کے میاں کا نام بہت خوبصورت ہے، اللہ کا بندہ، تو آپ بھی اللہ کی بندی ہو، اور آپ کا سوال ہی خوش بختی کا پیغام لیے ہوئے ہے کہ رب نے آپ کے دل کو چنا ہے اپنی محبت کے لیے۔ جو نرم دل ہو، جو اچھا دل ہو، جس کی روح اچھی ہو، وہی اچھی بات سوچتا ہے، ورنہ بندہ سوچتا ہے کیسے ان سے جان چھڑائی جائے، کیسے ان کو ان کے دادکوں کے اور یا نانکوں کے گھر بھجوایا جائے، اور خود میں اس گھر پہ قبضہ کر کے۔ آپ کے اپنے بچے بھی آئیں گے، پر یہ بچے تو پلے پلائے ہیں، یہ بھی آپ کو مل سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ ان کے دل میں محبت آپ کی ہو تو اللہ سے گزارش کیجئے کہ وہ ان کے دل میں، آپ کے میاں کے دل میں، آپ کے عزا و کارب کے دل میں آپ کی محبت ڈل جائے، اور یہ سارا آپ کا احترام اور ریگارڈ کرنے لگ جائیں۔ یہ آسان نہیں ہے، آزمایا جائے گا، آپ کو پرکھا جائے گا، تولا جائے گا۔ اگر آپ مستقل ٹیسٹوں میں ثابت کرتے جاؤ گے کہ آپ مستقل مزاج ہو، آپ ایک نیک روح ہو، سعید روح ہو، اور واقعتاً چاہتے ہو کہ ایک اچھی ماں بن کے جیو، تو بلیو می، لوگ آپ کی مثالیں دیا کریں گے۔ ہمارے پاس بری مثالیں بہت ہیں، اچھی مثالیں دینے کو ہمارا دل بھی نہیں مانتا،
پر آپ جیسی خواتین اگر ہم کو میسر آ جائیں تو لٹرلی ہمارے سینے تن جائیں، ہماری گردنیں اکڑ جائیں اور ہمارا دل خوشی سے بھر جائے، اور ہمارے ہونٹوں پہ آپ جیسی عورتوں کے لیے ڈھیروں دعائیں آ جائیں کہ اللہ ان سارے گھروں کو آباد کرے اور شاد کرے جہاں آپ جیسی بیٹیاں دوسروں کے بچوں کو پالتے ہوئے اپنے اندر وہ ماں کی ممتا اور وہ انصاف اور وہ عدل لانا چاہتی ہیں کہ جو ان کو اللہ کی نگاہ میں اچھا کر دے، جو دنیا میں بھی سرخرو کرے اور ظاہر ہے آخرت میں آپ کو اور زیادہ سرخروئی بھی ملے اور خوشی بھی ملے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔